والدین مجھے رائے دیں کہ بیٹا یہاں کر لو تو بہتر ہے، مجھے تیار کریں، اگر میں معافی مانگ لوں تو میں نافرمان نہیں ہوں، اگر کوئی بچی کہہ دے کہ امی میں یہاں نہیں کرنا چاہتی تو وہ نافرمان نہیں ہے، اس نے اپنا شرعی حق اللہ سے جو ملا ہے وہ استعمال کیا ہے۔ اس لیے والدین سے کہتا ہوں اللہ کے واسطے ایسا جبر نہ کرو، آپ سے کہتا ہوں جبر کر جائیں تو پھر کورٹ میرج کے پیچھے نہ بھاگو، پھر ماں باپ کے جبر کو مان لو، اللہ اس میں بہت برکت دے گا۔ کبھی یہ راستہ اختیار نہ کرنا کہ ماں باپ سے بھاگ کے چھپ کے شادیاں کر رہے ہو، اس میں ہلاکت ہے بچوں، ماں باپ کی دعا نہیں اور معاشرے کی عزت نہیں، ذلت اور خواری ہے، اور عشق معشوق کی چوتھے دن لے جانا۔ جدوں اس آخنا مینو آئے زیور لے دے تو آخنا میرے کو پیسے کوئی نہیں، عشق اسے دے گیا، لیلا لیلا نہیں رہے گی، مجنو مجنو نہیں رہے گا۔ عشق وہی کامیاب ہوا جو ناکام ہوا، جو عشق میاں بیوی میں بدلا وہ تو ڈنڈا سوٹا بن گیا۔ پھر تو وہ خامن کہتا ہے میرے مولا بلا لے مدینے مجھے، بس ساری عاشقی گئی۔ یا وہ